बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 4 जनवरी है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल, जहां जो बाइडन इंतज़ामिया की जानिब से ये मशावरत की जा रही है कि क्यों ना जाने से पहले ईरान पर स्ट्राइक्स की जाएं। आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना। जो बाइडन इंतज़ामिया, आपको मालूम है कि 15-16 दिन की मेहमान रह गई है। 20 जनवरी 2025 को डोनाल्ड ट्रंप ओवल ऑफिस संभाल लेगा और डोनाल्ड ट्रंप के ओवल ऑफिस संभालने से पहले इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग के अंदर ये मशावरत की है कि क्यों ना जाने से पहले ईरान की न्यूक्लियर साइट्स को टारगेट किया जाए। इस मीटिंग से क्या खबर सामने आई, बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखने से कबल आपको बता दूं कि यमन पर अमेरिका की स्ट्राइक्स रिपोर्ट हुई हैं। आज 4 जनवरी को इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक यमन के अंदर हौसी मुजाहिदीन के ठिकानों को अमेरिका की जानिब से टारगेट किया गया। अब गुज़िश्ता रोज ही मैंने गुज़िश्ता वीडियो के अंदर आपको बताया था कि जो बाइडन की जानिब से हौसी मुजाहिदीन को वार्न किया गया था और एक तरह से ऑफर रखी गई थी हौसी मुजाहिदीन के सामने कि तुम इसराइल के ऊपर स्ट्राइक्स बंद कर दो तो मैं और मेरे इत्तेहादी यमन के अंदर तुम्हारे ठिकानों पर स्ट्राइक्स बंद कर देंगे। इसराइल के ऊपर मैंने गुज़िश्ता वीडियो के अंदर आपको बताया कि यमन के जो हमले हैं, हाइपरसोनिक हमला यमन का गुज़िश्ता रोज भी इसराइल पर रिपोर्ट हुआ था, तो उसके जवाब में अमेरिका की जानिब से यमन के अंदर हौसी मुजाहिदीन के ठिकानों को टारगेट किया गया है। ना सिर्फ अमेरिका बल्कि मैं आपको बता दूं कि अब खबरें ये भी हैं कि मिस्र भी अमेरिका, बरतानिया और सहूनियों को ज्वाइन कर सकता है यमन में हौसी मुजाहिदीन के खिलाफ इस ऑपरेशन के अंदर। मिस्र क्यों ज्वाइन करेगा? खबर के मुताबिक मिस्र इसलिए ज्वाइन करेगा क्योंकि इस तकरीबन 1 साल से जायद के अरसे के दौरान मिस्र को $7 बिलियन का नुकसान उठाना पड़ा है। रेड सी के अंदर जो हौसी मुजाहिदीन की कार्रवाइयां हैं वो स्टार्ट हो गई थी। आपको मालूम है कि गजा के अंदर इस नस्ल कुशी के साथ ही हौसी मुजाहिदीन की कार्रवाइयां स्टार्ट हो गई थी और ये बहुत इंपॉर्टेंट शिपिंग रूट है जिससे मिस्र को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। तो मिस्र भी इनको आने वाले दिनों में ज्वाइन कर सकता है। अमेरिका, बरतानिया, इसराइल और इसराइल के मीडिया ने ही, मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले ये खबर इसराइल के मीडिया ने ही रिपोर्ट की थी कि आने वाले दिनों में मिस्र इस ऑपरेशन में, हौसी मुजाहिदीन के खिलाफ इस ऑपरेशन में, ये जो ग्रुप है, ये जो ब्लॉक है, जो अमेरिका और सहूनियों का ब्लॉक है, इनको मिस्र ज्वाइन कर सकता है। और अब इंटरनेशनल मीडिया भर चुका है और अब इजिप्ट के सोर्सेस भी ये कंफर्म करने लगे हैं कि जी हमारा राइट बनता है, हमें इंटरनेशनल कवानीन ये इजाज़त देते हैं कि हम अपने पानियों का दिफा करें, जिससे हमें $7 बिलियन का नुकसान उठाना पड़ा है। $8 बिलियन की मदद इमदाद का ऐलान, जो $8 बिलियन का पैकेज है, वो जाते जाते अमेरिका के सदर जो बाइडन ने इसराइल के लिए भी अनाउंस करने का पक्का इरादा कर लिया है और यूएस कांग्रेस को इन्फॉर्म कर दिया गया है वाइट हाउस की जानिब से कि $8 बिलियन जो बकाया हैं इसराइल के पैकेज में, वो प्रोवाइड किए जाएं इसराइल को एज सून एज पॉसिबल। एज सून एज पॉसिबल का मतलब आपको मालूम है कि 20 जनवरी डोनाल्ड ट्रंप के आने से पहले ये पैकेज जो है वो इसराइल के लिए अप्रूव करवाया जाएगा। जो बाइडन इंतजामिया एड़ी चोटी का जोर लगा रही है क्योंकि कांग्रेस के अंदर आपको मालूम है कि जो ट्रंप है, जो रिपब्लिकन्स हैं, उनकी मेजॉरिटी है, लेकिन चूंकि ये पैकेज एक तो पुराना है और दूसरा रिपब्लिकन्स हों या फिर डेमोक्रेट्स हों, इसराइल को लेकर आपको मालूम है कि इनकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आती। अब ये जितनी भी अनाउंसमेंट, जितनी भी खबरें मैंने आपको बताई, इनको तस्दीक के तौर पर भी देखा जा सकता है। उस खबर की तस्दीक के तौर पर जो खबर इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियां ग्रैब किए हुए है कि जो बाइडन इंतजामिया ने एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई, जेक सुलिवन भी इस मीटिंग के अंदर मौजूद थे और इस मीटिंग में यह मशावरत की गई कि क्यों ना 20 जनवरी 2025 डोनाल्ड ट्रंप के आने से पहले जो ईरान की न्यूक्लियर साइट्स हैं उनको टारगेट किया जाए। अब इस मीटिंग के अंदर जो खबर सामने आई तो ये बताया जा रहा है कि जो बाइडन ने ये कहा कि मैं नहीं समझता, एक तो दिन बहुत थोड़े बाकी रह गए हैं और मैंने जिस तरह की अनाउंसमेंट्स मेरी थी तो डोनाल्ड ट्रंप ईरान के साथ जो न्यूक्लियर डील थी उससे बाहर निकला था और जो बाइडन का ये इरादा था कि ईरान के साथ न्यूक्लियर डील में वापस आया जाएगा। लेकिन जो बाइडन जो है वो यहाँ पर ना न्यूक्लियर डील में वापस आया, ना ईरान के खिलाफ मैक्सिमम प्रेशर का जो पॉलिसी है वो इसने इख्तियार की, ना ईरान के खिलाफ स्ट्राइक्स की पॉलिसी इख्तियार की। इसकी जो फॉरेन पॉलिसी थी वो एक बहुत बड़ा फेलियर साबित हुई। अमेरिका की तारीख का एक बदतरीन सदर था और इसने इस मीटिंग के दौरान भी यही कहा कि अब राइट टाइम नहीं है कि ईरान की न्यूक्लियर साइट्स के खिलाफ हम इस वक्त में कार्रवाई करें। लेकिन जेक सुलिवन ने यह कहा कि अभी तो राइट टाइम है, ईरान इतना वीक हो चुका है, ईरान की जो प्रॉक्सीज हैं, जो ग्रुप्स हैं, वो इतने वीक हो चुके हैं, तो उनको लेकर ईरान बहुत वीक हो चुका है, तो अब राइट टाइम है
کہ ایران کی نیوکلیئر سائٹس پر بھی حملہ کیا جا سکتا ہے۔ جیک سولیون نے یہ کہا کہ خبریں اس طرح کی ہیں کہ ایران اپنی پراکسیز کو، اپنے آپ کو کمزور دیکھ کر اب نیوکلیئر بام بنانے کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، اور اس سے قبل کہ ایران کی جانب سے خبروں کے مطابق 2 نیوکلیئر بام بنا لیے جائیں چند مہینوں کے اندر، تو اس سے قبل ہمیں ایران کی نیوکلیئر سائٹس کو ٹارگٹ کر دینا چاہیے۔ اور ہمارے سب سے پیارے اور دلارے اتحادی اسرائیل کا بھی یہی مشورہ ہے۔ اسرائیل کا بھی یہی مشورہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل کی جانب سے بھی یہی آوازیں سامنے آ رہی ہیں کہ جب تک ہم ایران کو ٹارگٹ نہیں کریں گے تو یہ جو ایران کے گروپس ہیں، جو پراکسیز ہیں، یہ مکمل طور پر ایلیمینیٹ تو نہیں ہوئی۔ یہ اسرائیل کو بھی معلوم ہے، تو پھر سے سر اٹھائیں گی انہی کنٹریز کے اندر۔ تو بہتر یہ ہے، جو اسرائیل کا وزیر اعظم ہے اس کو بھی یہ مشورے دیے جا رہے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ ایران کو ٹارگٹ کیا جائے، اس جڑ کو ٹارگٹ کیا جائے جو وجہ ہے ان سارے کے سارے پرابلمز کی، جو کہ ہمیں اس خطے کے اندر فیس کرنا پڑ رہے ہیں دہائیوں سے، اور آنے والے دنوں میں بھی یہ جو پرابلمز ہیں، یہ جنہیں ہم مکمل طور پر ایلیمینیٹ نہیں کر سکے لیکن ویک ضرور کر دیا ہے، پرابلمز پھر سے سر اٹھا سکتے ہیں۔ اب اسرائیل کے آفیشلز کی جانب سے یہ کہا گیا کہ حماس کو بھی ہم نے ویک کر دیا۔ حماس کے جو آفیشلز ہیں، رپورٹس کے مطابق دوحہ قطر کے اندر جو مذاکرات کی بہت امپورٹنٹ بیٹھک لگی ہوئی ہے، وہاں پر حماس کے آفیشلز مزید فلیکسیبلٹی، مزید لچک دکھانے کے لیے بھی تیار ہو گئے ہیں، لیکن اس ملاقات سے، اس بیٹھک سے ابھی تک کوئی امپورٹنٹ خبر، جو مذاکرات ہیں، جو جنگ بندی مذاکرات ہیں، ان سے متعلق کوئی اہم خبر سامنے نہیں آئی۔ بہرحال اسرائیل کے آفیشلز نے کہا کہ حماس بھی بہت زیادہ ویک ہو گئی ہے، حماس کی جماعت حزب اللہ کی طرح، حزب اللہ کی جماعت بھی بہت زیادہ ویک ہو گئی ہے، جو میں آپ کو تصویر دکھا رہا ہوں۔ تو یہ جو اسرائیل کے فوجی ہیں، یہ نہ صرف اپنی پوزیشن سے مکمل طور پر انہوں نے وڈرا کیا ہے معاہدے کے مطابق، جو جنگ بندی معاہدہ تھا، بلکہ ان کی سیز فائر کی خلاف ورزیاں بھی ڈیلی بیسس پر رپورٹ ہو رہی ہیں، جن کو اب انٹرنیشنل میڈیا ظاہر ہے کہ اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں کر رہا۔ تو حزب اللہ بھی ان کے مطابق ویک ہو چکی ہے، حزب اللہ کی جماعت۔ اور یمن کا تو میں نے آپ کو انٹرو کے اندر بتا دیا کہ یمنی حوثی مجاہدین کے خلاف نہ صرف صہیونی، نہ صرف امریکہ برطانیہ، بلکہ اب ایجپٹ بھی ایک ڈیفرنٹ کنسرن کے تحت میدان میں اترنے والا ہے، اور وہ کنسرن جسٹیفائیڈ بھی ہے انٹرنیشنل قوانین کے اکارڈنگ۔ اور جہاں تک تعلق ہے شام کا، تو شام کا تو آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل کے جو فوجی ہیں وہ بہت زیادہ ڈیپ انسائیڈ شام، ان کی کاروائیاں بھی رپورٹ ہوئی ہیں، انہوں نے ویڈیوز بھی جاری کی ہیں، اور یہ خود بھی جو بفر زون تھا، جو سیکیورٹی زون تھا، اس سے بہت آگے نکل کر یہ بہت قریب دمشق کے پہنچ چکے ہیں۔ اور احمد الشرہ نے آج بھی ایک انٹرویو کے دوران، آج تو انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کا اسٹریٹ فارورڈ نام لے کر کہا کہ برائے مہربانی صہیونیوں کو پیچھے ہٹائیں، اور صہیونیوں کو کہیں کہ بفر زون جو ہے اس کو خالی کر دیں، پیچھے ہٹ جائیں، کیونکہ ہمارے کوئی برے ارادے نہیں ہیں اسرائیل کو لے کر، ہماری نیگیٹو پالیسی نہیں ہے، ہم بہت زیادہ نیک نیتی کے ساتھ ہم نے حکومت کا کنٹرول سنبھال لیا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو گرد و نواح کے کنٹریز ہیں ان کے ساتھ، انکلوڈنگ صہیونی اسٹیٹ، ان کے ساتھ بھی تعلقات جو ہیں ان کو اچھے طریقے سے آگے لے کر چلا جائے۔ لیکن صہیونی آفیشلز نے اسٹریٹ فارورڈ اس انٹرویو کے بعد یہ کہا کہ جب تک ہمارے کنسرنز دور نہیں ہو جاتے، جب تک ہمیں مکمل طور پر ہمیں میک شور نہیں کروا دیا جاتا، ہمارے کنسرنز دور نہیں ہو جاتے، تب تک ہم یہاں پر موجود رہیں گے، اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس یا پھر اس طرح کی ریکویسٹ سے ہم اپنی پوزیشنز بالکل بھی نہیں چھوڑیں گے۔ اور ان کی جانب سے خبروں کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دوسری سائڈ پر بھی تو نظر دوڑاؤ کہ ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان جو ہیں وہ اپنی فوجیں بارڈر پر لگا کر شام کے اندر حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کو تو تم کچھ نہیں کہتے، اور یہاں پر تمہیں کنسرنز ہیں اپنے بارڈر کو لے کر، لیکن اس بارڈر کو لے کر تمہیں کنسرنز کیوں نہیں ہیں؟ اب ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان کی بہت امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آئی، اور ترکیہ کے صدر نے یہ کہا کہ میں واحد مسلمان ملک ہوں، الفاظ سنیں کہ میں واحد مسلمان ملک ہوں جس نے اسرائیل کے ساتھ تجارتی تعلقات کو مکمل طور پر توڑ دیا ہے، اور آپ ہی وہ ملک ہیں جن کے راستے سے آذربائیجان کا جو تیل ہے وہ اسرائیل کو بھی پرووائیڈ کیا جا رہا ہے، اور آپ ہی وہ ملک ہیں جنہوں نے ابھی 2-3 مہینوں پہلے بھی یہ رپورٹ سامنے آ رہی تھی کہ آپ چوری چھپے اسرائیل کے ساتھ اپنا کاروبار جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بہرحال رجب طیب ایردوان نے کہا کہ میں اکیلا ملک ہوں جس نے اسرائیل کے ساتھ اپنے تجارتی تعلقات مکمل طور پر ختم کیے ہیں، اور میرے موقف کی جیت جس طرح سے شام میں ہوئی ہے اسی طرح سے غزہ کے اندر بھی میرے موقف کی جیت ہوگی۔ اب شام کے اندر آپ کے موقف کی جیت جو ہے وہ صرف سٹیٹمنٹ سے نہیں ہوئی، بلکہ آپ نے پورا کردار ادا کیا،
اور اسی طرح کا کردار اگر آپ فلسطین کے اندر بھی ادا کرنے کی ہمت جتائیں تو پھر آپ کے موقف کی جیت فلسطین کے اندر ہو سکتی ہے۔ ابھی تو شام کے اندر بھی آپ کی جیت مکمل طور پر نہیں ہوئی and it's too early to celebrate۔ آپ کو معلوم ہے کہ طیب اردوان بہت جلدی سیلیبریٹ کر رہے ہیں کیونکہ ابھی مکمل فتح شام کے اندر بھی نہ ہی ترکیہ کو ملی ہے نہ ہی HTS کو ملی ہے۔ میں نے گزشتہ 2 ویڈیوز کے اندر ہماری ڈیٹیل کے ساتھ بات ہوئی کہ جرمنی کی فورن منسٹر جنہوں نے الشرا سے ملاقات کی، فرانس کے فورن منسٹر بھی ہمراہ تھے، تو انہوں نے امریکہ کا اور ان سارے کے سارے لائک مائنڈڈ کنٹریز کا پیغام تو الشرا تک یا پھر ان ادر ورڈز ترکیہ تک پہنچا دیا کہ چلو تم آپس میں لڑ کر تم نے شام کا میدان ہمارے لیے خالی تو کر دیا، لیکن مرضی یہاں پر ہماری چلے گی، یہاں پر جو کردز ہیں ان کو ریپرزنٹیشن بھی ملے گی، ہم یہاں پر موجود رہیں گے کیونکہ ISIS کا خطرہ بھی ہے، اور تمہیں جو اسلامی نظام حکومت ہے وہ بھی ہمیں برداشت نہیں ہوگا۔ تو انہوں نے مسلمانوں کی آپسی لڑائی کا خوب فائدہ اٹھایا ہے۔ اس طرف سے آ کر صہیونی جو ہے وہ دمشق کے بہت قریب بیٹھ گیا ہے، اور اس طرف سے امریکہ کا موجودہ صدر اور آنے والا صدر تو ترکیہ کے لیے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہوگا۔ تو ادھر جو بائیڈن انتظامیہ 20 جنوری سے پہلے ایران پر حملے کی اگر پلاننگ کر رہی ہے، مشاورت کر رہی ہے، تو ترکیہ کے اندر بھی یہ چہمگوئیاں ضرور ہیں کہ 20 جنوری سے قبل شام کے اندر جو بھی کنسرنز ہیں ترکیہ کے، ان کو 20 جنوری سے قبل دور کیا جا سکتا ہے، کیونکہ 20 جنوری ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد ترکیہ کے لیے بھی بہت دیر ہو جائے گی۔ نظر رکھیں گے کامنٹس باکس میں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔